اب بابا فرید کون؟ اب بابا فرید کون؟ بابا فرید کی شان بس اتنی سمجھ لے، اگر اجازت دے تو عرض کروں، عرض کروں، کتنے لوگ سننا نہیں چاہتے، میں یہ چاہتا تھا کہ ذرا آپ کا ذہن بھی حاضر ہے کہ نہیں ہے، پتا چلا کہ دماغ کہیں اور ہے، گفتگو کہیں اور سنے، کتنے لوگ سننا چاہتے ہیں، ہاں ماشاءاللہ. اب یہ بابا فرید کون؟ بابا فرید وہ ہیں کہ جن کو غریب نواز نے شہباز اولیاء کہا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ بابا غریب نواز کے مرید کے مرید ہے، بابا قطب کے مرید ہیں اور خلیفہ ہیں حضرت بابا فرید الدین گنج شکر. ان کا نام فرید نہیں ہے، ان کا نام مسعود ہے، ان کو فرید کہا گیا. فرید مطلب اللہ اکبر، ان کے دور میں ان جیسا کوئی نہیں، یکتا یگانا ان جیسا کوئی نہیں. اور یہ فرید کون تھے بتائیں؟ بابا فرید کون تھے؟ بابا فرید ابھی مرید نہیں ہوئے بابا قطب الدین بختیار کاکی کے، مرید نہیں ہوئے. مرید ہونے سے پہلے ماں نے ان کو ولایت کی وہ منزل چڑھائی، ماں نے ان کو ولایت کی اس منزل پر پہنچایا کہ جب بابا فرید الدین گنج شکر پیر ڈھونڈنے کے لیے نکلے، توجہ کریں، ماں نے کیسی عبادتیں کروائی، ماں نے کیسی ریاضتیں کروائی، ماں نے کیسے مجاہدات کروائے. بابا فرید الدین گنج شکر کو ماں کئی کئی دن تک کے بھوکا رکھتی تھی اور کہتی تھی بیٹا جب انسان بھوک ہوتا ہے تو اس کے پیٹ میں اللہ کا نور اترتا ہے، اس لیے بھوکے عبادت کرو، پیٹ بھر کے کھڑے ہو کر نماز پڑھنے والے سے افضل ہے کہ بھوکا پیٹ انسان بیٹھ کر نماز پڑھے. یہ صوفیاء کرام کی اصطلاح ہے، یعنی بھوکے پیٹ عبادت کس قدر قبول ہوتی ہے. میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، اللہ اکبر، آپ اندازہ کریں تو بابا فرید کی امی جان یعنی صابر پاک کی نانی کس طریقے سے تربیت کرتی ہے کہ بابا فرید ابھی مرید نہیں ہوئے. بھائی ظاہر سی بات ہے، زیادہ تر کمالات کب نصیب ہوتے ہیں؟ مرید ہونے کے بعد نصیب ہوتے ہیں. لیکن بابا فرید ابھی پیر ڈھونڈنے کے لیے گئے تو پیر ڈھونڈتے ڈھونڈتے پتہ ہے کہاں پہنچے؟ بغداد شریف پہنچے. اور بغداد شریف میں اس لیے کہ وہ دن، وہ ان ایام میں بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے پیر بغداد میں ہوا کرتے تھے. بغداد کے اندر جو ہے اللہ اکبر بڑے بڑے اولیاء کے ادوار گزرے ہیں. غوث پاک خود بغداد میں رہے ہیں، امام اعظم خود بغداد میں رہے ہیں، امام موسیٰ کاظم خود بغداد میں رہے ہیں، امام علی رضا کا زندگی کا اکثر حصہ بغداد میں گزرا، سیدنا میرے مرشد امام معروف کرخی جو ہے وہ بغداد میں رہے ہیں، سری سکتی بغداد میں رہے ہیں، جنید بغدادی بغداد میں رہے ہیں، حضرت بشن حافی بغداد میں رہے ہیں، ابو الحسین نوری بغداد میں رہے ہیں. یہ بغداد جو ہے عروس البلاد ہے، علماء اور اولیاء کا شہر ہے، مدینۃ العلماء مدینۃ الاولیاء بغداد مولا. تو حضرت بابا فرید الدین پیر ڈھونڈتے ڈھونڈتے بغداد شریف پہنچے. سوچا کہ زمانے کی بڑی خاک چھانی ہے، شہروں کی بڑی خاک چھانی ہے، چلو چل کر کے بغداد جاتے ہیں، وہاں دل کی مراد پوری ہو ہی جائے گی، دل کی تمنا پوری ہو ہی جائے گی. جس وقت بابا فرید خانقاہ میں پہنچے، اتفاق سے وہ دور تھا حضرت سیدنا شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کا دور. یہ شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کون ہے اب آپ جانتے ہیں؟ اگر ایک ایک کی سوانے پڑھنے لگے تو بہت عنوان سے پیچھے چلے جائیں گے، لیکن صرف اتنا بتاتا ہوں، شیخ شہاب الدین عمر سہروردی اس بزرگ کا نام ہے کہ غوث پاک نے فرمایا عراق میں شہاب الدین عمر سہروردی کے بعد اس جیسا کوئی بزرگ پیدا نہیں ہو سکتا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ غوث پاک کا فرمان ہے، شہاب الدین عمر سہروردی کے بعد اس جیسا کوئی بزرگ پیدا نہیں ہو سکتا، وہ ہے شیخ شہاب الدین عمر سہروردی. یہ حضور غوث پاک کے خلیفہ بھی ہے. بابا صاحب پہنچے، پہنچنے کے بعد مرید ہونے کے لیے تو شیخ شہاب الدین نے بابا صاحب کو دیکھا، فرید الدین گنج شکر کو دیکھا. دیکھنے کے بعد کہا کہ مہمان ہے، اس کے لیے کھانا لاؤ. بڑے بڑے علماء تھے، بڑے بڑے سہا تھے، بڑے بڑے اولیاء تھے، سب جب کھانا آیا تو دسترخوان لگا، اور دسترخوان لگا تو شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کی کنیز تھی، وہ ہاتھ دھلانے کے لیے آئی. ابھی بابا صاحب مرید نہیں ہوئے، ابھی بابا صاحب بالکل کڑیل جوان ہیں. اور جب وہ کنیز آئی ہاتھ دھلانے کے لیے تو بابا فرید نے ہاتھ دھونا شروع کیا، وہ پانی بے پانی ڈال رہی ہے، مسلتے جا رہے ہیں، ہاتھ دھوتے جا رہے ہیں، اس کی پیشانی دیکھتے جا رہے ہیں، ہاتھ دھوتے جا رہے ہیں، پیشانی دیکھتے جا رہے ہیں، ہاتھ دھوتے جا رہے ہیں. اور ظاہر سی بات ہے، جس کی جتنی نگاہ ہے وہ تو اتنا ہی دیکھتا ہے. بے شک، بے شک. تو جو ظاہر اہل ظاہر بیٹھے تھے کنکھیوں سے اشارہ کرنے لگے، دیکھو اس کو، اتنے بڑے پیر سے مرید ہونے آیا ہے اور کنیز کو ٹک ٹکی باندھ کے دیکھ رہا ہے. پہلا کام تو یہ کہ ٹک ٹکی باندھ کے دیکھ رہا ہے، اور دوسرا کام یہ پانی ضائع کر رہا ہے. بھر گیا
वो पूरा तश्त जो हाथ धुलने के लिए आया था खत्म हो गया, वो सारा पानी जो हाथ धुलाने के लिए आया था। सब हैरान हो गए। एक तो कनीज को घूर कर टिकटिकी बांध के देखना ये जुर्म, दूसरा पानी का इसराफ करना ये जुर्म। लेकिन बात इतनी है, जो जहां का होता है वो वहां की बात करता है। अब माले गांव में बैठकर कश्मीर के हवाले से कोई डींगे मारे ये कश्मीर में ये है और कश्मीर में वो है, पूरी जिंदगी कश्मीर न देखा हो और अगर कोई कश्मीरी कश्मीर के बारे में बताए, फर्क होगा कि नहीं होगा? तो जो जहां का होता है वो वहां की बोलता है। इसलिए अगर कोई कहां का हो वो वहां की बोले तो आप अपनी बात करें कि मैं वहां के बारे में ला इल्म हूं। ये नहीं कहें कि तू गलत कह रहा है, इसलिए कि तू यहां कहे तू यहां की बात करेगा, वो वहां कहे वो वहां की बात करेगा। तो इसी तरीके से इल्म के मनसब होते हैं, विलायत के मनसब होते हैं। जो जहां का होता है वो वहां की बात करता है, जिसमें जितना ज़र्फ़ होता है वो उतनी बात करता है, जितमें जिसमें जितनी सलाहियत होती है वो उतनी बात करता है। तो बाबा साहब ने जब पानी खत्म कर दिया और माले गांव की जबान में ज्यादा पानी अड़ा दिया तो लोग हैरान हो गए, टिकटिकी बांध के देखने लगे। और बाबा साहब ने खाना खाया तो पूरा दस्तरखान खाना खाते खाते जो है वो देखता रहा और कंखियों में ही आंखों ही आंखों के अंदर बाबा की मजाक उड़ाई गई। लेकिन शेख शहाबुद्दीन उमर सुहरावर्दी चुप थे, खामोश थे, आपने कुछ नहीं कहा। बाबा साहब मुरीद होने के लिए चूंकि आए थे तो उस वक्त फिर किसी ने हिम्मत करके कहा, ओ मसूद फरीद ये बता कि आखिर तूने कनीज को इतना टिकटिकी बांध के क्यों देखा? क्या तुझे पता नहीं कि औरतों को नजर भर के नहीं देखा जा सकता और तूने पानी भी जाया कर दिया? बाबा फरीद फरमाते हैं कि सुनो नफ्स के पुजारियों, सुनो सुनो कि मेरी नजर जब इसकी पेशानी पर पड़ी तो जैसे पेशानी पर पड़ी लौहे महफूज में इसकी तकदीर जो लिखी हुई थी, इसकी पेशानी पर लिखी हुई तकदीर मैंने पढ़ना शुरू किया, अब मैं उसका चेहरा नहीं देख रहा था, मैं उसकी तकदीर पढ़ रहा था और उसकी तकदीर में लिखा था कि मरने के बाद ये कनीज जहन्नम में जाएगी। तो मेरे दिल में ख्याल आया कि फरीद जो सारी जिंदगी शेख शहाबुद्दीन उमर सुहरावर्दी की खानकाह में लोगों की खिदमत करती रहे, क्या खिदमत का यही सिला मिलेगा कि वो जहन्नम में जाएगी? तो मैं तकदीर इधर पढ़ रहा था, उधर तकदीर धुल रहा था और इसकी तकदीर चमका रहा था। उस वक्त तक धुलता रहा जब तक कि इसके जहन्नमी की तहरीर मिट नहीं गई, उस वक्त तक मैं धुलता रहा, हत्ता कि ये जन्नती करार दे दी गई हो। इसीलिए तो इकबाल कहते हैं, निगाहे मर्द मोमिन से बदल जाती ये तकदीरें, अल्लाह अकबर, जो हो सौके यकी पैदा तो कट जाती ये जंजीरें। मर्द मोमिन की निगाह ये है। जब बाबा फरीद ने कहा ना कि मैं तकदीर धुलकर इसको जन्नती कर रहा था तो शेख शहाबुद्दीन उमर सुहरावर्दी ने कहा, मुरीद होने से पहले जिसका मर्तबा ये हो, मुरीद होने के बाद मर्तबा क्या होगा? यहाँ आपकी गुंजाइश नहीं है, कोई हमसे बड़ा पीर तलाश कर लो, कोई दूसरा तलाश करो, कोई दूसरा ढूंढो। फिर बाबा फरीद ढूंढते ढूंढते कहां पहुंचे, अल्लाह अकबर, वही बगदाद ने उनको मायूस नहीं किया। जब ढूंढने लगे, बगदाद के खाक छानने लगे, शोरा हुआ कुतुबुद्दीन ओशी नाम का एक शख्स बगदाद में वारिद हाल है। बाबा साहब ने सोचा सबके यहां गए, चलो यहां भी चलते, जब खरीदना ही है तो चार दुकान तो ढूंढना ही पड़ेगा, या खरीद नहीं है। आपसे भी कहता हूं, एक दो तकरीर सुनकर क्या बात है, या एक दो नशिश्त में बैठकर, या चमक दमक के जुब्बे कुब्बे देखकर मुरीद मत हो जाया कर, जरा देखो भी। बहुत अच्छी बात कहना चाहता हूं, पानी पियो छान के, पी करो पहचान के। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। गर्दन झुका के बैठा है, मक्कार तो नहीं है, क्या बात है, चमकीले जुब्बे के पीछे कोई जाल तो नहीं है, क्या बात है, मीठी मीठी बातों के पीछे कोई शोभदाबाजी तो नहीं, क्योंकि पीर जितना मजबूत मिलेगा उतनी जल्दी कनेक्शन, बेशक बेशक, सुभान अल्लाह। जिसकी नजर खुद जेब पर हो वो तुम्हें खुदा तक क्या ले जाए, क्या बात है, वाह वाह वाह। ये थोड़ी सी कड़वी होती है तो थोड़ी बुरी लगती है, लेकिन आपकी आखिरत के लिए अच्छी, आपकी आखिरत के लिए अच्छी।
پیر وہ ہونا چاہیے جس کے نزدیک امیر اور غریب یکساں ہوں، بے شک، جس کے نزدیک چھوٹا بڑا یکساں ہوں، جس کے نزدیک مفلس اور مالدار یکساں ہوں، جو لوگوں کو چاہتا صرف اللہ کے لیے، جو وقت آنے پر مالدار کی حویلی میں جاتا ہے تو غریب کے جھوپڑے میں بھی آتا ہو، جس کو آپ کے لفافے سے مطلب نہیں، جس کو آپ کی آخرت سے مطلب ہو، اور سب سے بڑی بات یہ کہ وہ سنی صحیح العقیدہ ہو، پہلی بات تو یہ ہے، پھر بات باقی چیزیں تو بعد میں، یہ ساری چیزیں بہت اہمیت رکھتی ہے۔ اور پھر ایک بار جب پیر بنا لو کسی کو تو پھر پارٹی بدلو مت بنو، یک گیر محکم بگیر۔ کچھ لوگوں کو میں دیکھتا ہوں کہ جو آتا ہے مالیگاؤں میں وہ اس کے مرید ہوتے ہیں، یعنی ایک ایک کے دس دس پندرہ پندرہ پیر ہیں میرے شہر میں، یہ بھی حالت ہے۔ ان کی تقریر بہت اچھی تقریر ہوئی، بس ہو جا مرید، پھر دوسرا ہے اس کا مرید، ارے ایک ہی سے مرید ہوتے ہیں، دس بارہ سلی ہوتے ہیں۔ دو کشتی کا سوار کبھی منزل پر نہیں پہنچ سکتا، کسی ایک کے ہو جاؤ، اور کیسے ہو جاؤ؟ میں تو کہتا ہوں کہ مرید ہونا ہے خسرو جیسے ہو جاؤ، مرید ہونا ہے خسرو جیسے ہو جاؤ۔ ہائے ہائے، ایک بار بابا نظام الدین اولیاء نے کہا، خسرو جاؤ مارکیٹ سے ایک چیز خرید کے لاؤ۔ خسرو گئے خریدنے، بہت دیر سے آئے، دھیان ہے آپ کا، بہت دیر سے آئے۔ جب آئے تو بابا صاحب نے کہا، حضرت محبوب صاحب نے کہا، محبوب صاحب نے کہا، بیٹے خسرو لیٹ ہو گئے، دیر ہو گئی۔ کہا جی بابا صاحب، ایک جنازہ جا رہا تھا اور جنازے کے آگے آگے اعلان ہو رہا تھا، اللہ کے ولی کا جنازہ ہے، جو کندھا دے گا وہ جنتی۔ چلے گئے تم جنازے میں؟ کہا نہیں، ہم یہ تھیلی اوڑھ کر بیٹھ گئے۔ کیا بات ہے، واہ واہ، کیا بات ہے، ہم یہ تھیلی اوڑھ کر بیٹھ گئے تھے، کوئی ہمیں دیکھ نہ سکے، کیونکہ جنازے والے دیکھیں گے تو پہچان جائیں گے، جنازے والے دیکھیں گے تو ہم چھپ کر بیٹھ گئے تھے۔ کیوں؟ کہ اس لیے اگر اس کو کندھا دے کے جنت میں جانا ہے تو پھر پیر کب کام آئے گا؟ کیا بات ہے، ہم نے جنت وہاں سے نہیں، جنت تو یہاں سے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ پیری مریدی ہوتی ہے، یہاں تو ادھر گئے تو ادھر، تو ادھر گئے تو ادھر، بندروں کی طرح کود پھان مچا رکھا ہے، اس درخت سے اس درخت، اس درخت، کچھ نہیں ملے گا۔ ہنسنے کی بات نہیں ہے، کچھ نہیں ملے گا، یہ صرف میں آپ کی آخرت کے لیے، جو کڑوی کسیلی کہتا ہوں، صرف آخرت کے لیے۔ مذاق مت بناؤ پیری مریدی کو، مذاق مت بناؤ، مضبوط بنو عقیدے میں، مستحکم بنو، ایک در پکڑو، مضبوط پکڑو۔ اور سارے سلاسل کو فیض مل رہا ہے غوث العظم دستگیر سے، سرکار غوث العظم دستگیر، سارے سلاسل کو فیض مل رہا ہے۔ تو بہرحال پھر بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ، بات چلی تھی میرے بابا صاحب کی، بابا فرید الدین گنج شکر پہنچے بابا کتب کے یہاں۔ اے بابا کتب کون ہے؟ یہ میرے مرشید سرکار غریب نواز کے بلا فصل مرید ہیں، ڈائریکٹ مرید ہیں اور ڈائریکٹ خلیفہ ہیں۔ اور بابا کتب کو حضرت غریب نواز اتنا چاہتے تھے، اتنا چاہتے تھے، اتنا چاہتے تھے کہ اجمیر مقدس سے ملنے کے لیے خود دلی جاتے تھے۔ حضرت قطب الدین تو بابا کتب ملے، بس پہلی نظر چار ہوئی، بابا کتب نے جان لیا ہیرا آ گیا ہے، اور انہوں نے بھی جان لیا میری منزل یہی ہے۔ آخرکار حضرت بابا فرید الدین گنج شکر جو ہے مرید ہو گئے حضرت قطب الدین بختیار کاکی کے، اور پھر وہیں سے سفر کرتے ہوئے بابا صاحب کے ساتھ دلی، بابا صاحب دلی تشریف لائے، اور پھر جب تک کہ حضرت قطب الدین بختیار کاکی کا حکم نہیں ہوا، اس وقت تک کہ آپ دلی میں رہے، اور حضرت قطب الدین بختیار کاکی کے حکم پر پاک پٹن تشریف لے گئے۔ اب جو پاک پٹن تھا، وہ پاک پٹن کافروں کا اور جوگیوں کا بہت بڑا علاقہ تھا۔ بابا فرید پیر کے حکم پر دعوت و تبلیغ کے لیے، دین کی خدمت کے لیے پاک پٹن گئے۔ پاک پٹن میں کوئی رشتہ دار نہیں، پاک پٹن میں کوئی جان پہچان نہیں۔ دیکھو یہ اولیاء اللہ جو ہندوستان میں، غیر منقسم ہندوستان میں دین پھیلا ہے، یہ اولیاء اللہ کی محنتوں کا نتیجہ ہے، ان کی قربانیوں کا نتیجہ ہے۔ ہم اس کا تصور نہیں کر سکتے جب ہم دین کی خدمت کے لیے نکلتے ہیں، اگر مرضی کے خلاف پانی مل جائے تو ہمارے چہرے پر جو ہے وہ زاویہ بگڑنے لگتا ہے، لیکن یہ اللہ والے جنہوں نے خالص اللہ کے دین کے لیے، اللہ کے لیے محنت کی ہے۔ بابا فرید الدین گنج شکر جب دلی سے نکل کر پاک پٹن گئے ہیں، تو وہاں کوئی جان پہچان نہیں تھی،
کوئی تعلقات نہیں تھے، پورا ماحول خلاف تھا۔ بابا فرید اپنی پوری فیملی کے ساتھ گئے، ایک درخت کے نیچے بیٹھ گئے، یہی اپنی منزل ہے، درخت کے نیچے بیٹھ گئے اپنی منزل ہے۔ سامان لٹکانے کے لیے جو کپڑے تھے ساتھ میں، جو سامان تھا لٹکانے کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی، تو درخت کی ٹہنیوں سے سامان لٹکا دیا، درخت کی ٹہنیوں سے سامان لٹکا دیا اور درخت کے نیچے بیٹھ گئے۔ بابا فرید اتنے خوبصورت تھے، زبان میں اتنی چاشنی تھی کہ اب جو آتا بابا فرید کے پاس، بیمار آتا تو شفا یاب ہوتا، غمگین آتا تو خوش ہو کر جاتا، تو لوگ جوگ در جوگ مسلمان ہوتے گئے، اور اس طرح پاک پٹن کے اندر اسلام پھیلتا چلا گیا۔ اب پاک پٹن میں جب اسلام پھیلا تو پھر خانقاہ بھی بنی، لنگر بھی شروع ہوا، پھر ساری چیزیں ہوئی۔